سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. یا زبریا دال یا زبر دئی یا دئی یا دئی حاضر ہی یا دئی ہی یا دئی ہی ہا یا زبر حی حی سا پیش سو حی سو حی سو حی سو حی سو غین یا زبر غی با پیش بو غی بو غی بو غی بو سین زبر سا میم کھڑا زبر ما سما واؤ کھڑا زبر وا سما وا تا دو زیر تین سماواتن سماواتن کاف زبر کا لام زیر لی کلی میم کھڑا زبر ما کلیمہ تا دو زیر تین کلیماتن کلیماتن لام زبر لا شین یا زبر شی لا شی حمزہ دو پیش ان لا شی ان لا شی ان لا شی ان جادئی ہی جادئی ہی حیثو غیبو سماواتن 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 کلماتن کلماتن
کلماتن کلماتن لا شيء لا شيء لا شيء لا شيء أفرأيت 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 موعظة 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 موضوعة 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 موؤودة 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 سميع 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 عزيز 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 يديه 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 حيث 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 غيب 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 سماوات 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 كلمات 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 لا شيء لا شيء لا شيء لا شيء.